أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء صلوات عزیزان محترم و بزرگان عزیز، کل گفتگو پوپ کے سلسلے میں عرض کیا کہ پوپ نے کس طرح اس ہزار سالہ دروازے میں جا کر وہ عہد مقدس اٹھایا تھا جس پہلے ہزار سال میں اس نے عہد اٹھایا تھا کہ اسلام جو ساری دنیا میں پھیل گیا ہے اس کو میں ساری دنیا سے سکیڑ سکیڑ کر، دبا دبا کر، بھگا بھگا کر صرف مکہ میں جہاں سے اسلام نکلا ہے وہاں محدود کر دوں گا. اور پھر یہ 2001 میں پھر اس پوپ کو ہزار سالہ دروازے میں جانے کا شرف ملا، اور حضرت عیسیٰ کے مقابل میں، حضرت عیسیٰ کے سامنے عہد کیا اس پوپ نے کہ وہ اسلام جو مکہ میں محدود ہو گیا ہے. آپ نے دیکھا کہ پہلے پوپ نے کیا کام انجام دیا جس کے نتیجے میں ساری دنیا سے اسلام سمٹ کر مکہ میں آ گیا. وہ کتنا کام کیا گیا ہوگا اسلام کے خلاف کہ جس کے نتیجے میں اسلام مکہ میں سمٹ کر کے آ گیا. جس طرح لمبا چوڑا سانپ ہوا کرتا ہے، وہ کنڈلی مار کر ایک چھلی میں بند ہو جایا کرتا ہے، اسلام لمبا چوڑا تھا، اس کو کنڈلی کی طرح پوپ نے مکہ کے اندر بند کر کے رکھ دیا. اور پھر دوسرے پوپ نے عہد مقدس اٹھایا 2001 میں، اور عہد میں عہد کیا اس نے کہ میں اب مکہ میں بھی اسلام کو مہاجر بنا دوں گا، اور مکہ میں بھی اسلام کو باقی نہیں رہنے دوں گا. اور آج آپ دیکھتے ہیں کہ مکہ مدینہ کی کیا حالت. علامہ اقبال نے کہا، چون کفر از کعبہ بلند شود کجا می ماند مسلمانی. جب کفر کعبہ ہی سے اٹھ رہا ہو تو مسلمانی کہاں باقی رہتی ہے. خانہ کعبہ کی یہ حالت ہو گئی ہے. یہ عہد مقدس دوسرا اٹھایا تھا پوپ نے، دوسرا، اس کا نتیجہ ہے کہ مکہ ہی میں اسلام جو ہے کفر بول رہا ہے. یہ حالت ہوگی اس پوپ مقدس کے عہد مقدس اٹھانے کے نتیجے. لیکن اس کے بالکل ساتھ ساتھ دوسرے رخ پر یہودی اپنی جگہ پر سازش کر رہے ہیں، اور اسی لیے آپ نے اسرائیل کے پارلیمنٹ کے مین دروازے پر سن رکھا ہوگا کہ اسرائیل نے وہ اسرائیل عظیم، گریٹ اسرائیل کے عنوان سے ایک نقشہ بنایا ہوا ہے.
جس کے اندر خیبر سعودی عرب کو اور مدینہ کو بھی شامل کیا اور کہا کہ یہ اسرائیل کا حصہ ہے. خالی سعودی عرب نہیں, تقریباً سارے عرب ممالک کو اسرائیل نے اپنے اندر شامل کیا ہوا, لیکن اسرائیل نے یہ نقشہ جو اپنی پارلیمنٹ کے مین دروازے پر لٹکایا تھا اب وہ اتار لیا ہے. انقلاب اسلامی ایران کے بعد ان کو اپنے اندر خود خوف محسوس ہونے لگا, وہ اپنی مصلحت کی خاطر اس نقشے کو اتار رہے ہیں, لیکن بہرحال ان کے دل میں یہ نقشہ ہے کہ مدینہ پر بھی قبضہ کرنا ہے, خیبر پر بھی قبضہ کرنا ہے. خیبر میں مرہب کو مارا تھا اور مدینہ یہودیوں نے آباد کیا تھا, یہ ان کا بہانہ ہے. یہودیوں نے واقعا آباد کیا تھا, لیکن یہودیوں نے ان یہودیوں کے لیے آباد نہیں کیا, یہودیوں نے آخری زمانے کے رسول کے لیے آباد کیا تھا. اصل حق جو ہے رسول کا بنتا ہے. چنانچہ جو ہے آباد مدینہ کو کیا گیا تھا, لیکن اب ان کے نقشے اسرائیل پر, مدینہ بھی ہے خیبر بھی ہے, اور ان کو خیبر کی بڑی کسک ہے. بڑی دل میں داغ لیے ہوئے یہودی کہ خیبر میں ہمیں بڑا نقصان پہنچایا گیا, حتیٰ یہ کہ بنی بخت نصر نے یہودیوں کو فلسطین اور بابل سے نکال دیا تھا, اور ان کو اپنے وطن سے نکالنے کے باوجود ان کے بزرگ جب فلسطین سے جا رہے تھے تو انہوں نے عہد کیا تھا کہ ہم دوبارہ پلٹ کر کے جب تک فلسطین نہیں آ جاتے ہیں ہمارا مشن مکمل نہیں ہوگا. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ پلٹ کر کے یہودی پھر دوبارہ فلسطین میں آ گئے, اس کے باوجود پھر بھی وہ کہتے ہیں ہمارا مشن مکمل نہیں ہوا, اس لیے کہ ان کو اب خیبر یاد آ رہا ہے. خیبر, خیبر, خیبر جہاں پر مرہب کو مارا تھا, یہ بہت ان کے دل میں کھٹک ہے اور داغ پڑا ہوا. اس لیے کہ جب مسلمان فوجیں جو سیل روان کی طرح تھی, لیکن اس کے باوجود جہاں حملہ کرتے تھے مسلمان فاتح ہو جایا کرتے تھے, خیبر پر حملہ کیا گیا, جب بھی خیبر پر حملہ کیا مسلمان فوج شکست کھا کے واپس آئی اور ذلت کا شکار ہو کر لوگوں نے تالیاں بجائی مسلمان لشکروں پر, مسلمانوں پر تالیاں بجائی گئی, مسلمان لشکروں کی ذلت اور رسوائی کا سبب جو ہے خیبر ہوا. لیکن صرف وہ مولا تھے, وہ میرے مولا علی تھے جس نے جا کر پتھر پہ علم گاڑا, وہ پتھر اب بھی موجود ہے, وہ دروازے کے آثار اب بھی موجود ہے, وہ نہر کے آثار اب بھی موجود ہے, وہاں پر علم کے آثار بھی اب بھی موجود ہے. اس لیے ان کے دلوں میں خیبر ہے. عزیزو, گفتگو کو آگے بڑھانے سے پہلے, چونکہ کل حضرت مسلم کا تذکرہ آ گیا تھا, تو پہلے تھوڑا سا حضرت مسلم کے سلسلے ایک اہم نقطہ رہ گیا ہے وہ آپ کے سامنے پیش کر کے پھر اس خیبر کا تذکرہ عرض کرتا ہوں. حضرت مسلم کے سلسلے میں در حقیقت یہ واقعہ آیت اللہ العظمیٰ آغا نائینی کے ساتھ پیش آیا. آغا نائینی جو خود آغا خوئی کے بھی استاد تھے, اور آئے خوئی کے استادوں میں سے اچھے بڑے مراجع کرام والے استاد تھے, چھوٹے بڑے استاد بھی نہیں تھے, اور ایسے استاد تھے کہ ایک دن کسی خطیب نے آیت اللہ العظمیٰ نائینی کے سامنے, نائب امام کے سامنے, صرف خطیب نے اتنا جملہ پڑھا, لما دخلت زینب فی مجلس یزید, کہ جب شہزادی زینب دربار یزید میں داخل ہوئی, خالی اتنا جملہ پڑھا, ایک مرتبہ آغا نائینی خطیب سے کہا بس اس سے آگے نہ پڑھنا ورنہ میرا ہارٹ فیل ہو جائے گا, بس اس سے ذرا مجھے سننے کی تاب نہیں. یہ معرفت کی بات ہے. صبح سے لے کر شام تک اور شام سے پوری رات روتے رہے خالی اس جملے کو سن کر, یہ اپنی اپنی معرفت کی بات ہے.
شہزادیوں کا مرتبہ کہاں, اس شرابی کبابی کے دربار کہاں, جواری کا دربار کہاں, اس پہ شہزادیوں کو لایا. اس نے پوری رات روتے رہے, پورا دن روتے رہے, اتنا روئے اتنا روئے کہ اگر جملہ آگے کہا جاتا شاید ہارٹ فیل ہو جاتا ہے. بتائیے کہ نائب امام کی معرفت کی یہ حالت ہے. تو ہم جو روایتوں میں سنتے ہیں کہ مولا سید سجاد خون کے آنسو رویا کرتے ہیں, مولا سید سجاد کے علاوہ امام زمانہ خون کے آنسو رویا کرتے ہیں, تو کیسے یہ ممکن کیسے نہیں ہے؟ کچھ لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ خون کے آنسو کس طرح رویا جاتا ہے. تو یہ زمانے کا امام بھی خون کے آنسو رویا کرتا ہے, مولا سید سجاد بھی خون کے آنسو رویا کرتا. اور ایک دن آیت اللہ العظمہ آئے محسن الحکیم تبا تبائی, کسی نے جو ہے اعتراض کیا ان کے سامنے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ خون کے آنسو روئے, یہ خالی خالی کی ایسی روایتیں بنا کر کے ہمارے سامنے کیوں پیش کیا کر دیں. تو آئے محسن الحکیم تبا تبائی نے اپنے فرزند سے کہا کہ اس خطیب کو بلا کر کے لے کر آؤ جو ہمارے یہاں پر جو مجلس پڑھا کرتے ہیں. چنانچہ وہ خطیب آیا, اسے کہا کہ صرف مصائب کا بیان پڑھے. مصائب شروع ہوئے, مصائب شروع ہونے کے بعد ایک مرتبہ اپنی جیب سے آغا محسن الحکیم تبا تبائی مرجع وقت تھے, نائب امام تھے, انہوں نے رومال نکال رونا شروع کیا. اب روتے روتے جب مجلس ختم ہوئے تو مجلس ختم ہونے کے بعد دیکھا کہ ان کے رومال کے اوپر آنسو لگے ہوئے اور آنسو کے ساتھ ساتھ خون کے آنسو لگے ہوئے. کہا جب میں نائب امام اور معصوم نہ ہونے کے بعد میری معرفت کا یہ عالم ہے کہ مجھ سے خون کے آنسو جاری ہوتے, سید سجاد کے کتنے خون کے آنسو جاری ہوتے, اتنے امام زمانہ علیہ السلام کے خون کے آنسو جاری ہوتے ہوں گے. چنانچہ آغن آئی نہیں, ان کا جو ہے واقعہ اصل عرض کرنا یہ تھا کہ ہندوستان کے ایک طالب علم تھے, وہ آئے ہوئے تھے نجف اشرف, اور نجف اشرف میں حجرات کے اندر کمروں کے اندر دو تین طالب علم ایک ساتھ رہتے ہیں اور درس پڑھا کرتے ہیں. چنانچہ ان کے ساتھ ہندوستان کے طالب علم کے ساتھ ایک ایرانی طالب علم بھی تھا. تب جو ہے درس کا ٹائم آیا کرتا تو آپس میں مباحثہ بھی کرتے ہیں, آپس میں جو کھانا بھی کھاتے ہیں, آپس میں سوتے بھی ہیں, اور اس طریقے سے جو ہے زندگی گزارا کرتے ہیں, درس و تدریس کے اندر مشغول ہوتے ہیں. ایک دن اس ہندوستانی طالب علم کا اپنے گھر سے خط آیا ہندوستان سے, اور اس میں خبر دی گئی کہ آپ کے وہاں بچے کی ولادت ہوئی ہے. جب جو ہے اس بچے کی ولادت کا اس ایرانی دوست کو پتا چلا تو اس ایرانی دوست نے دیکھا کہ ہندوستانی میرے دوست جو ہے اس کو کوئی خوشی نصیب نہیں ہوئی, کوئی خوشی کے آثار چہرے سے نمودار نہیں ہو رہے ہیں. تو ایک مرتبہ اس ایرانی نے پوچھا کہ بھائی تمہارے گھر میں بچے کی ولادت ہوئی, اس کے باوجود تمہیں جو کوئی خوشی نہیں ہو رہی ہے. کہا کہ مجھے کس بات کی خوشی, اس لیے کہ مجھے پتا ہے کہ میرے وہاں جو اولاد ہوتی ہے وہ مر جایا کرتی, وہ ایک دو مہینے زندہ رہتی وہ مر جایا کرتی, وہ کبھی زندہ ہی نہیں ہوتی, اس لیے مجھے تجربہ ہے, مجھے یقین ہے کہ یہ اولاد جو پیدا ہوئی ہے وہ بھی ایک دو مہینے میں مر جائے گی. تو اب مجھے کس بات کی خوشی ہو, مرنے والے اولاد کے لیے تھوڑی خوشی ہوا کرتی, زندہ رہتا تو مجھے خوشی ہوتی لیکن جو ہے وہ مر جائے گی. تو ایسی بات جو ہے, تو ایک مرتبہ اس ایرانی دوست نے اس ہندوستانی دوست سے کہا کہ یہ تو بڑا مسئلہ ہے, چلو آؤ ہمارے لیے نائب امام بیٹھے ہیں ان کے پاس جا کر کے ہم جو ان سے مسئلہ پوچھتے ہیں, ان سے جو حل پوچھتے ہیں وہ کیا حل بتاتے ہیں. آیت اللہ عظمیٰ آغا نائینی اس وقت زندہ تھے, اور زمانے میں مراجع کرام اور یہ سیکیورٹی کا نظام اتنا نہیں تھا, بہت آسانی سے مراجع کرام اور نائب امام سے ملا کرتے تھے. آج اگر آپ آغا سیستانی سے ملنے جائیں تو بڑی پابندیاں, بہت مشکل سے ملاقات ہوا کرتی, لیکن اس زمانے میں کوئی پابندی نہیں تھی, سیکورٹی کا اتنا نظام نہیں, بم بلاسٹ نہیں تھا, دہشت گردی نہیں تھی, ہوئی مسائل نہیں تھے اس زمانے. چنانچہ جو ہے یہ دونوں طالب علم جاتے ہیں آیت العظمیٰ آغا نائینی کے پاس. آغا نائینی کے پاس گئے اور جانے کے بعد کہا کہ یہ ہندوستانی طالب علم کا خط آیا ہے ان کے گھر سے کہ ان کے وہاں بیٹے کی ولادت ہوئی, لیکن ان کو خوشی اس لیے نہیں ہو رہی کہ ان کے جو ہے پہلے بھی تین چار اولادیں ہو چکے, اس کے بعد ہونے کے بعد وہ ایک دو مہینے میں مر جایا کرتی, ان کو یقین ہے کہ یہ اولاد ہوئی وہ بھی ایک دو مہینے میں مر جائے گی. تو آغا نائینی نے پلٹ کر کے کہا کہ اس کا ایک علاج ہے, سوچ کر کے جو ہے تھوڑا کہا کہ اس کا ایک علاج ہے کہ اگر اس بچے کا نام مسلم رکھ دو تو انشاءاللہ یہ بچہ زندہ رہے گا.
مسلم رکھ دے تو یہ بچہ زندہ رہے. کہا وہ کس لیے؟ کہا اس لیے کہ حضرت مسلم نے وہ قربانی عطا کی کہ خالی اپنی جان کی قربانی اور شہادت نہیں پیش کی بلکہ ان کے جو چھوٹے چھوٹے دو بچے طفلان مسلم تھے وہ بھی جو راہ خدا میں شہید ہو گئے. چونکہ حضرت مسلم نے اپنے اولاد کی بھی قربانی اور انہوں نے اپنی نسل کو راہ خدا میں قربان کر دی, اب ان کی کوئی نسل نہیں چلتی. چنانچہ حضرت مسلم نے راہ خدا میں اپنی نسل کو قربان کر دیا تو پروردگار عالم نے کہا اچھا مسلم نے ہماری خاطر اپنی نسل کو ضائع کر دیا تو اب کوئی بچہ بھی مسلم کے نام کا ہوگا تو اس کو ہم ضرور زندہ رکھیں گے. اسی لیے کہا جاتا کہ مسلم وہ بچہ جو زندہ نہ رہتا ہو تو اس کو مسلم نام رکھا جائے. اور پھر یہاں پر اولاد نہ ہوتی ہو اس کا نام بھی مسلم رکھا جائے. جہاں پر اولاد کے مسئلے میں کوئی پیدائش کے مسئلے میں کوئی ٹپیکل مسئلہ آ رہا ہو تو مسلم نام رکھیں, دیکھیں کتنے مسائل حل ہو جائے گا. اور اللہ کا ایک قانون ہے, اصول ہے کہ جس شخص نے جس مسئلے میں جو قربانی اسلام کی راہ میں دی ہے اللہ اس مسئلے میں اس کو باب الحوائج قرار دے دیتا. چنانچہ آپ دیکھیں حضرت خدیجہ نے اپنا مال راہ خدا میں رسول اللہ پر کتنا قربان کیا کہ اپنے سارے مال کو رسول اللہ پر اسلام کے مشن میں جو ہے قربان کر دیا. تو اب کسی کو بھی مالی پریشانی ہو جائے, کوئی مال کا مسئلہ آ جائے, کسی نے کسی کو قرضہ دیا لاکھوں کروڑوں, حضرت خدیجہ کے نام سے وسیلہ دے اور وسیلہ دے کر اللہ کی بارگاہ میں حضرت خدیجہ کے وسیلہ سے اپنے قرضے کے ادا کرنے کی دعا کرے, دیکھیں دعا کتنی جلدی قبول ہو جایا کرتی. حضرت خدیجہ نے چونکہ مال کی قربانی دی, جو آدمی جو راہ خدا میں جو قربانی دے گا اس راہ میں اس قربانی کے نتیجے میں اس کو اس مسئلے میں باب الحوائج بنا دیا. حضرت مسلم نے نسل کی قربانی دی نسل کو زندہ رکھنے کے لیے, مسلم کو جو باب الحوائج بنا دیا. اب خدیجہ نے مال کی قربانی دی مال کے مسئلے میں, حضرت خدیجہ کو باب الحوائج بنا دی. اور ایک دن آیت اللہ نظمہ آغای سیستہ آغای خوئی سے پوچھا گیا کہ حضرت عباس کو باب الحوائج کیوں کہتے ہیں, تو آغای خوئی نے یہی جواب دی, اصول وہی ہے کہ حضرت عباس کی ساری زندگی کی تمنا یہ تھی کہ میں کربلا والوں کے کام آ جاؤں, میری تلوار کربلا والوں کے لیے چلے, اور اسی تمنا میں ساری زندگی گزارتے رہے. لیکن ساری تمنا امام کے قول کے سامنے خون ہوتی رہی, اپنے سارے غصے کو خون بنا کر جگر میں پیتے رہے, اپنی تمام تمناؤں کو قربان کر دیا حضرت عباس, تمام تمناؤں کو قربان اس طرح کر دیا کہ اپنے آپ کو کسک کسک کے کسی طریقے گھٹ گھٹ کے مر رہے تھے, لیکن پھر بھی جو امام کی مخالفت نہیں. شجاعت اس چیز کا نام نہیں ہے کہ تلوار کیا, شجاعت یہ کہ اپنے نفس پر کنٹرول رکھا. شجاعت اصل یہ ہے, شجاعت جو ہے تلوار چلانے کا نام نہیں ہے, اپنے نفس پر کنٹرول رکھنے کا نام شجاعت. اور حضرت عباس نے کر کے تلوار چلانے کے بجائے حضرت عباس نے امام کی اطاعت کر کے بتایا کہ شجاعت و وفا کیا ہوا کرتی ہے. شجاعت و وفا یہ ہے کہ امام کے تابع چل کے بتاؤ, تب تو یہ کمال ہوا کرتا ہے. اور اسی لیے حضرت عباس نے چونکہ اپنی تمناؤں کا خون کر دیا تو اللہ نے کہا اچھا, حضرت عباس نے چونکہ اپنی تمنا اور اپنی خواہشوں کا خون کر دیا, اب اللہ کے پاس کوئی بھی حضرت عباس کے حوالے سے آئے گا, چونکہ حضرت عباس نے اپنی تمام تمناؤں کا اللہ کے لیے قربان کر دیا اس لیے اس کی تمنا کو مکمل کیا جائے گا, اس کو پورا کیا جائے گا, کیونکہ حضرت عباس نے اپنی ساری تمناؤں کو کچھ کچل کر کے رکھ دیا. جو جیسی قربانی دے گا ایسا ہی اللہ کے پاس ریوارڈ ملا کرتا, دنیا ہی میں اس کو باب الحوائج بنا دیا جاتا ہے. چنانچہ حضرت مسلم کے سلسلے میں ایک روایت اور ہے, بس اشارہ کرتا چلو کہ جب قافلہ چلا کربلا سے کوفہ کی طرف اور بازار کوفہ میں پہنچا, پہنچنے کے بعد شہزادی زینب نے ایک آواز سنی, السلام علیک یا ابن رسول اللہ. ایک مرتبہ شہزادی زینب نے چاروں طرف گھوم کے دیکھا
کس دشمنوں کے مجمع میں میرے بھتیجے سید سجاد پر کون سلام کرنے والا ہے؟ اس دشمنوں کے درمیان کون جو ہے میرے بیٹے سید سجاد پر سلام کر رہا؟ گھوم کے دیکھا تو کوئی نظر نہیں ہے، لیکن ایک مرتبہ اوپر جو ہے نگاہ اٹھی تو دیکھا دارالعمارہ کے کوٹھے پر، چھت پر ایک سر ہے کہ جس سے یہ آواز آ رہی، اور آواز جو ہے آ رہی ہے السلام علیکم یا ابن رسول اللہ. اور تھوڑی دیر کے بعد گھوم کر کے دیکھا کہ ایک مرتبہ کا السلام علیکم یا من تو رسول اللہ، دیکھا کہ شہزادی زینب نے دیکھا کہ مجھے بھی یہ سلام کر رہا ہے، یہ کون سارے؟ ایک مرتبہ شہزادی نے پکار کر کہا کہ تم کون ہو جو اس دشمنوں کے مجمع میں ہمیں سلام کر رہے؟ شہزادی آپ نے ہمیں نہیں پہچانا، آپ نے ہمیں نہیں پہچانا، ارے میں آپ کا سفیر مسلم ابن عقیل ہوں جو تین دن سے دارالعمارہ کی چھت پر آپ کا استقبال کرنے کے لیے یہاں پر انتظار کر. مسلم ابن عقیل نے اس لوٹے ہوئے قافلے کا استقبال کیا اور سلام کرتے ہوئے استقبال کیا. عزیزو، یہ قربانیاں کربلا کے راہ میں دی گئے، جو قربانیاں دی جاتی ہیں اس کا ریوارڈ پھر دنیا ہی میں باب الحوائج کے عنوان سے ملا کرتا. چنانچہ عرض کر رہا تھا کہ یہودیوں کو بڑی کسک ہے خیبر کے سلسلے میں، خیبر کے سلسلے میں بڑے پریشان ہیں کہ ان کے دلوں میں داغ ہے. اسی لیے اسرائیل میں وہ پوری کوشش کر رہے ہیں، جتنی بھی مسلمانوں کے وہاں پر اختلافات اور مصیبتیں آ رہی ہیں اس کی ڈور کوئی اور ہلا رہا ہے، پیچھے سے کوئی اور ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ظاہر میں ہمارے درمیان اختلاف ہے، لیکن ہمارے درمیان اختلاف نہیں، اس کے لیے پیچھے سے پیسوں کے زور پر آپس میں اختلافات ڈلوائے جا رہے ہوتے ہیں، ڈور کوئی اور ہلا رہا ہوتا ہے. چنانچہ 1886 میں اس قوم کے کچھ بزرگ جس کے اوپر اللہ کی لعنت ہو بیٹھتے ہیں، اور بیٹھنے کے بعد ایک دستور العمل بناتے ہیں کہ ہمیں پوری دنیا کو کس نقشے پر چلانا ہے. یہ سر جوڑ کر بیٹھتے ہیں کہ ہمیں پوری دنیا پر پہلے قبضہ کرنا ہے، اور قبضہ کرنے کے بعد پوری دنیا کو اپنے بنائے ہوئے نقشے کے مطابق چلانا ہے، جس کو نیو ورلڈ آرڈر کہتے ہیں. اور انہوں نے ایک دستور العمل پاس کر کے ایک پروٹوکول بنایا، اور پروٹوکول بنانے کے بعد اس میں وہ تمام شقیں شامل کر دی، جس کا مطلب یہ تھا کہ جس کے ذریعے سے پوری دنیا کے نظام کو چلانے کے لیے اور یہودیوں کے ہاتھ میں پوری دنیا کا کنٹرول رہے، اس کے لیے سارا سسٹم لکھ دیا گیا. یہ کتابیں آج بھی آپ کو اردو اور فارسی کے اندر ترجمہ بھی مل جائے گا، ویسا اصل کتاب انگلش میں ہے، لیکن ان کے مصنفین کو اور اس کتاب کو چھپانے کی بڑی کوشش کی گئی، لیکن پروردگار عالم کا احسان ہے کہ لوگوں کے سامنے یہ کتاب آ گئی، اور اس میں یہودیوں کی سازش کھل گئی کہ وہ پیچھے سے کس طریقے سے سازش کیا کرتے ہیں. اس لیے 1886 کا یہ سن ڈالر کے کسی نوٹ کے اوپر بھی کہتے ہیں کہ چھپا ہوا ہے، اور یہ طے کر چکے ہیں کہ ہمیں پوری دنیا کو قبضہ کرنا ہے، اور قبضہ کرنے کے بعد اپنی مرضی سے پوری دنیا کو اپنی انگلیوں کے گرد گھمانا ہے، کسی طریقے سے اپنی مرضی سے چلانا ہے. چنانچہ 17ویں یا 18ویں صدی میں یہودیوں کا 100 سے زیادہ افراد، ان کے بزرگ بیٹھ کر یہ نقشہ بناتے ہیں کہ ہمیں پہلے علم کے میدان میں قدم رکھنا ہے، اور علم کے میدان میں 17ویں اور 18ویں صدی میں انہوں نے قدم رکھا. قدم رکھنے کے بعد مالی لحاظ سے طاقت ہور ہونے کے بعد دنیا میں اور جہت سے بھی طاقتور اتنے ہو گئے کہ اب سوچ رہے کہ پوری دنیا کو کنٹرول کر کے اپنے ہاتھوں میں کس طرح چلائے. چنانچہ آپ دیکھ لیجئے کہ انہوں نے جو نقشہ بنایا ہو بہو اس کو اجرا کر رہے ہیں، ہو بہو لفظ بلفظ اسی طریقے سے چلا رہے ہیں، چاہے وہ سیاست کے میدان میں ہو، چاہے وہ اقتصاد کے میدان میں ہو، چاہے وہ ایجوکیشن کے میدان میں ہو،
چاہے وہ سماجیات کے میدان میں ہو, چاہے سوشالوجی کے میدان میں ہو, چاہے وہ تعلیم کے میدان, کسی بھی میدان میں. آپ کسی بھی سیاستدان کو دیکھ لیں, کسی بھی سائنسدان کو دیکھ لیں, کسی بھی کھلاڑی کو دیکھ لیں, کسی بھی ایکٹر کو دیکھ لیں, کسی بھی جو فیلڈ کے ماہر کو دیکھ لیں, کسی بھی فنون لطیفہ کے ماہر کو دیکھ, سب کو اس طرح انہوں نے اپنے قابو میں کیا کہ لفظ بلفظ جس طرح وہ چاہتے اس طرح چلا رہا ہے. اسی لیے جنگ عظیم اول, جنگ عظیم دوم, ترکیہ پر قبضہ کرنا, جو ترکیہ پہلے ساری مملکت اسلامی کا ایک ہی کیپٹل دارالخلافت ترکیہ, اس پر قبضہ کرنا, یہ تو اسلامی مملکت ہے. اب 17 مملکتیں الگ الگ بن گئی, بعد میں بنی, پہلے ایک ملک تھا اسلام کا اور وہ تھا اس کا مرکز ترکیہ تھا, اس پر قبضہ کرنا, اور پھر اس کے بعد پروویژن سوسائٹی کا بنانا. 1917 میں فلسطینی مملکت میں یہودیوں کا داخل ہونا, ہٹلر کا وجود, ایٹم بم کا دھماکہ, یہ سب وہ چیزیں تھیں جو ان کے پروٹوکول میں پہلے سے ہی شامل تھی. ہر ہر چیز کی وہ تجزیہ و تحلیل اور پہلے سے ہی اس کے منصوبہ بندی کر چکے تھے, اور ان کو پتا تھا کہ یورپ کو ہمیں کس طرح چلانا ہے, افریقہ کو کس طریقے سے چلانا ہے, بر صغیر ہند و پاک کو کس طرح چلانا ہے, مسلمانوں کو کس طریقے سے ڈیل کرنا ہے, عیسائیوں کو کس طرح ڈیل کرنا ہے, غیر مسلموں کو کیسے ڈیل کرنا, سب جو چیزیں پہلے سے اس پروٹوکول کے اندر طے شدہ تھی, اور اس کے مطابق پوری دنیا کو اپنے نقشے پر ہو بہو لفظ بلفظ چلا رہے تھے. آپ دیکھ لیجئے دنیا میں جو وہ چاہتے اس نقشے پر چل رہا, آپ کو کہیں جو تبدیلی نظر نہیں ہے, جیسا وہ چاہتے اس طریقے سے ہو رہا. اور پھر صرف ایک واقعہ ایسا ہو گیا جو ان کے منشور میں نہیں تھا, ان کے دستور میں نہیں تھا, ان کے پروٹوکول میں شامل نہیں تھا, اور وہ واقعہ ایسا ہو گیا جس نے ان کو ہلا کے رکھ دیا اور ہلچل مچ گئی ان میں کہ یہ واقعہ ہمارے منصوبے میں نہیں تھا, یہ کہاں سے وجود میں آ گیا, اس کے پیچھے کون سی طاقت ہے, اور وہ تھا انقلاب اسلامی ایران جو آغا خمینی وجود میں لے کر آ گئے. ایک درود بھیج دے محمد. اس واقعے کے علاوہ باقی آپ دیکھ لیں, پوری دنیا کو اپنے نقشے پر چلا رہے, لفظ بلفظ جس طرح چاہتے اسی طریقے سے چلا رہے ہیں, اس میں کوئی جو ہے تبدیلی واقع نہیں ہو رہی, پوری دنیا ان کی انگلیوں کے گرد ناچ رہی ہے. اور اس کے لیے انہوں نے بہت سارے پروٹوکول کے منشور میں شقے بنائی, اور منشور کے شقوں کے اندر بہت لمبی چوڑی جو ہے گفتگو ہے, لیکن دو چیزیں آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں. پہلی چیز یہ کہ اگر دنیا میں کوئی بھی ذہین انسان پیدا ہو جائے, کوئی بریلینٹ انسان پیدا ہو جائے, تو اس آدمی کو وہاں پر عمومی طور پر پوری دنیا میں اور خاص طور پر مسلمانوں کے درمیان کوئی ذہین آدمی پیدا ہو تو اس کو وہاں پر رہنے نہیں دینا, اس کو اچک لینا, اس کو قبضہ کر لینا, اس کو جو ہے کسی طرح اپنے قابو میں لے لینا, اس کو کسی طریقے سے اپنے قبضے میں لے لینا, اور پھر اس کو قابو میں کرنے کے لیے اس طریقے سے چاہے عورت کے ذریعے سے اس کو قابو کیا جائے, چاہے دولت کے ذریعے سے اس کو قابو کر لیا جائے, چاہے سیاست کے ذریعے سے اس کو قابو کر لیا جائے, چاہے حکومت کے عہدوں کے ذریعے سے اس کو قابو کر لیا جائے, کسی طریقے سے اس کو قابو کر لینا, اس کو وہاں پر رہنے نہیں دیں, اس چکر کے جو اپنے قابو میں رکھنا ہے تاکہ اس ہمارے مقابل میں کوئی آدمی کھڑا ہونے والا نہ ہو, پوری دنیا میں اس طرح. اور پھر اس آدمی کو اتنی عمدگی سے استعمال کرتے ہو کہ اس بیچارے کو خود کو پتہ نہیں چل رہا ہوتا کہ میں کس کے نقشے پر عمل کر رہا ہوں, کس کے منشور پر عمل کر رہا ہوں, وہ عمل کر رہا ہوتا اس کو خود کو نہیں پتا, ان کو نوکر بنا کے استعمال کیا لیکن اس کو خود کو نہیں پتا ہوتا کہ میں کس کے منشور پر اور کس کے مقصد پر عمل کر رہا ہوں, اتنی عمدگی سے وہ استعمال کرتے ہیں. اور پھر اس کے بعد اگر پھر بھی یہ آدمی قابو میں نہ آئے تو اس کو وہاں پر زندہ نہیں رہنا, اس کو وہیں قتل کر دینا تاکہ یہ ہمارے مقابل میں نہ آ سکے, ہمارے مقابل میں نہ آ سکے, کسی طریقے اس کو زندہ نہیں رہنے دینا ہے. آپ دیکھ لیجئے کہ مسلمان مملکت میں جتنی بڑی بڑی شخصیتیں ہیں
ان کے گھروں میں یہودی بیویوں کا ہونا خود اس پروٹوکول کو اور زیادہ ہمارے لیے یقینی بناتا ہے. خالی عمران خان تو بدنام ہو گیا ہے, ورنہ یہ پالیسی ان کی ہر ایک کے بارے میں, یہ جو ہے بڑی بڑی شخصیات کو قابو کرنے کے لیے گھر کے اندر بیویاں داخل کر دیا کرتے اور پھر ان کو اس کے مقصد کے اندر استعمال کیا کرتے. چنانچہ پہلا مقصد ان کا یہ کہ کوئی بھی برلینٹ انسان کہیں پر پیدا نہ ہو, پیدا ہو تو اس کو جو ہے فوراً اس کو اپنے قابو میں کر لینا, وہ ہمارے مقابل میں کوئی نہ آنے پائے. یہ پہلا طریقہ پوری دنیا کو اپنے نقشے پر چلانے کا. دوسری شک کہ پوری دنیا کے اندر اخلاق کا ہر علاقے اور ہر قبیلے اور محلے اور مذہب کا ایک خاص اخلاقی نظام ہوتا ہے, چاہے وہ یہودی ہوں, چاہے وہ عیسائی ہوں, چاہے ہندو ہو, چاہے کسی بھی قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں, ہر قبیلے, ہر قوم اور ہر مذہب کا ایک اخلاقی نظام, مورل ویلیوز ہوا کرتے ہیں. چنانچہ پوری دنیا میں جو بھی اخلاقی نظام ہے اس کو توڑ پھوڑ کر رکھ دیا جائے, اخلاقی نظام نام کی کوئی چیز نہیں ہونا چاہیے. یہ دوسرا ان کے مشہور تھا, اخلاقی نظام کی کوئی چیز نہیں ہونا, کوئی کسی کا احترام نہ کرے, کوئی کسی کے ساتھ ادب نہ کرے, ہمیشہ جو ہے بدتمیزی کے ساتھ پیش آئے, بچے جو ہے بزرگوں کے سامنے اس طرح کے جو انداز جو ہے بدتمیزانہ انداز ہوا کرتا ہے, اور اس طرح سے آئے کہ مجلس میں بھی مجلس کا احترام نہ رہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ یوروپ کے اندر اور دوسرے جو ہے بڑی بڑی محفلوں کے اندر شارٹ پہننے کا رواج ہو گیا, یہ بھی اس ان کی پالیسی کا ایک حصہ ہے کہ انسان جو ہے اتنا مجلس کی بھی بے احترامی کرے کہ مجلس کا تقدس بھی پامال ہو جائے. ورنہ شارٹ پہننا ہمارے وہاں مجلس میں کہاں, مجلس کا کتنا احترام ہوا کرتا, لیکن آپ جا کے یوروپ پہ دیکھ لیے, آپ جا کے بڑی بڑی محفلوں میں دیکھ لیے, وہاں پر بھی شارٹ پہننے کا کتنا رواج ہو گیا. اور پھر یہ شروع کرتے ہیں بسم اللہ بہت چھوٹے پیمانے پر, پہلے جو والدین کا احترام ختم کریں گے, پہلے استاد کا احترام ختم کریں گے, والدین کا احترام یہ کہہ کر ختم کریں گے کہ بھائی فریکوینسی فکر وہ جو ہے بے تکلفی ہونا چاہیے, بے تکلفی فرینکنیس ہونا چاہیے, فرینکنیس کی وجہ سے جو ہے آپس میں جو ہے اس طرح بے تکلفی سے ملو جس طرح دوست ملتے, یہ دوستی کے نام پر, بے تکلفی کے نام پر, فرینکنیس کے نام پر والدین کا احترام ختم کر دیں. نام جو ہے نعرہ کتنا خوبصورت لگا ہے, اسی طرح استاد کا احترام بھی ختم کر, فرینکنیس ہونا چاہیے دوستوں میں جس طرح فرینکنیس ہوا کرتا ہے, جس طرح جو ہے بے تکلفی ہوا کرتی ہے, اسی طریقے سے استاد کو بھی جو ہے نام سے پکارو, والدین کو بھی نام سے پکارو, اور جو ہے اپنے جیسا سمجھو, اور جب وہ احترام کا پردہ ٹوٹ جائے گا تو اس کے نتیجے میں تقدس ختم ہو جائے. پہلے جو ہے عالم سے شروع کرتے, نہیں پہلے جو ہے والدین اور استاد سے شروع کرتے, پھر اس کے بعد عالم اس کا احترام ختم کرے, پھر اس کے بعد جو ہے نائب امام اس کا احترام ختم کرے, پھر امام کا احترام ختم کریں, پھر قرآن کا احترام ختم کریں, پھر خانہ کعبہ کا احترام ختم کریں, پھر رسول اللہ کا احترام ختم کریں, پھر اللہ کا احترام ختم کرنے کے, رسول اللہ تو چھوڑ دیں, اللہ کا بھی احترام ختم کریں. اسی لیے آپ نے دیکھا یورپ کے اندر ایک صاحب نے اللہ میاں پر ایک کیس کر دیا کہ ساری برائی تو اللہ کی طرف سے آ رہی ہے, اللہ چاہے تو سارے جو ہے مسائل کو حل کر سکتا ہے, اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ, پھر بھی جو ساری برائی دیکھ رہا ہے اللہ ختم نہیں کر, سارا قصور تو اللہ میاں کا ہے, اسے واقعا کیس کر دیا. دیکھنا کتنی بے احترامی کہ اللہ کے خلاف کیس کر دیا. آپ نے سنا ہوگا بدتمیزی کرتے کرتے آدمی آہستہ آہستہ کرتا ہے, لیکن آپ نے سن رکھا ایک خاتون ہے مریم نام کی یورپ کی, یہ ساری پیداوار بد اخلاقی والی جو ہے یورپ کی پیداوار ہے جو ہم تک جو ہے وہ فصلیں کٹ کر کے آیا کرتی ہے. مریم نام کی خاتون ہے, اس نے ایک ادعا کی پیغمبر کے بارے میں کہ مسٹر محمد سے اختلاف کرنے کا ہمیں حق حاصل ہے. مسٹر محمد پیغمبر کو کہہ رہے, وہ تھوڑی کوئی ہے ہماری مرضی کہ ہم جو ہے اس کے اوپینین کو مانے, اس کے جو ہے رائے کو مانے نہ مانے, ہمیں جو ہے اختلاف کرنے کا حق حاصل ہے, اور جو ہے ہم نماز جمعہ قائم کریں گے, عورتیں نماز جمعہ کیوں نہیں پڑھا سکتی, چنانچہ عورتیں جو ہے وہ بھی نماز جمعہ پڑھا سکتی جس طرح مرد حضرات جو ہے نماز جمعہ پڑھ سکتے ہیں, عورتیں بھی, عورتیں عورتوں کو پڑھا سکتی ہیں, لیکن عورتیں مردوں کو نماز جمعہ پڑھائیں, اور عورتیں جو ہے نماز جمعہ تو پڑھا ہی نہیں سکتی ہیں, چنانچہ کہ نماز جمعہ جو ہے میں خود قائم کروں گی. یہ پیغمبر کے مقابل میں کہہ رہی ہے کہ مسٹر محمد سے ہمیں اختلاف ہے, نہیں عورتیں بھی جو ہے نماز جمعہ قائم کر سکتی,
کسی نے ان سے پوچھا کہ بھائی آپ کی گود میں جو بچہ ہے اس کا باپ کون ہے؟ کہا دسیوں لوگ روزانہ آتے جاتے ہیں، پتہ نہیں ان میں سے کوئی ایک ہوگا، ان میں سے کوئی ایک ہوگا، مجھے کیا پتا، ان میں سے کوئی ایک ہوگا. اور پھر جو ہے اس کا ایک عجیب و غریب ادعا تھا، کہا کہ میں شوہروں کے خلاف کیس کروں گی، شوہروں کے خلاف احتجاج کروں گی، اور وہ احتجاج یہ کروں گی کہ شوہر جو ہے بغیر ٹائم لیے بیویوں کے پاس کیوں آ جاتے، ان کو بھی بوائے فرینڈ کی طرح بیویوں کے پاس آنے کے لیے ٹائم لینا چاہیے، شوہر بغیر ٹائم لیے کیوں آ جاتے، میں احتجاج کروں کیس کروں گی. دیکھیے یہ حالت ہوتی جب بے احترامی اور بد احترامی کی طرف آتا تو انسان کی یہ کیفیت، کہتے ہیں یہ شبلی نعمانی کی نواسی ہے. جب جو ہے دشمن اہل بیت ہوتا تو اس کے نسلوں میں پھر یہی نتائج ظاہر ہوا کرتے ہیں. اور یہ کیس ایک نہیں ہے، آپ اس سے بہت ساری خالی مثالیں پیش کر رہا ہوں. ایک صاحب جو بہت ظاہری طور پر بہت دیندار اپنے آپ کو دکھاتے تھے کہ نمازی، بے تحاشا جو نماز جماعت میں شرکت کیا کرتے، روزے رکھا کرتے تھے، آزاداری میں آگے آگے ہوا کرتے. کسی ایک مولانا صاحب نے ان سے پوچھا کہ بھائی آپ اتنے دیندار آدمی ہیں، بہرحال خمس تو نکالتے ہی ہوں گے، خمس آپ کس کو دیتے ہیں؟ ایک مرتبہ اس نے عجیب جملہ کہا، ہم سوچتے ہیں کہ شاید کسی عالم سے ناراضگی ہو گئی ہو، شاید کسی نائب امام اور مرجع سے ناراضگی ہو. وہ تو ڈائریکٹ کہتا ہے کہ میں خمس کیوں نکالوں، امام زمانہ علیہ السلام وہ سردام میں بیٹھ کر کر کیا رہے، وہ کوئی کام نہیں کر رہا، ہم ان کو خمس کیوں دے؟ حضرت علی کی طرح وہ بھی جنگ کر دے، فتوحات حاصل کر دے، تو ہم حضرت علی کی طرح امام زمانہ کو خمس دیں، امام زمانہ کو خمس کیوں دے؟ دیکھ کتنی بدتمیزی جو شروع کر دے. یہ آہستہ آہستہ ہوتا ہے، ایک دم نہیں ہوا کرتا. اس لیے کہ پہلی ان کی نسل کے اندر ان کے باپ نے یا امام کی بے احترامی کی ہوگی یا نائب امام کی بے احترامی کی ہوگی، اس کے باپ نے کسی عالم کی بے احترامی کی ہوگی، اس کے جو باپ کے باپ نے اس نے کسی بزرگ کی بے احترامی کی. اور یہ سلسلہ نسلوں میں بڑھتے بڑھتے امام پر اب بات آ گئی کہ امام کا احترام کیوں جو چھوڑ دیا، کہا کہ ہم امام زمانوں کو خمس کیوں دیں؟ نسلوں میں یہ کام ہوا کرتا، اتنی آسانی سے کام نہیں ہوا کرتا. اس طرح یورپ کے اندر ایک 15-16 سال کی بچی، ایک مولانا صاحب مصائب پڑھ کے اترے، اور پردے کے مصائب، پردہ شہزادی زینب کا پردہ چھین لیا گیا، اور سب سے بڑا مصائب یہی تھا کہ مولانا سید سجاد ساری زندگی اس پر سب سے زیادہ روتے، شام کہتے رہے، سب سے بڑا مصائب یہی ہے. ایک جو 15-16 سال کی یورپ کی بچی کہتی ہے کہ مولانا صاحب یہ بھی کیا مصائب ہے، کیونکہ اس نے خود نے کبھی پردہ پہنا ہی نہیں کہ اس کو پردے کا مصائب پتا چلے. مسائل ہو جاتے ہیں، مشکلات پیدا ہو جاتی کہ وہ اپنے لحاظ سے سوچتے کہ پردے کا بھی کون سا مسئلہ ہو سکتا ہے، پردہ اتر گیا تو کیا ہو گیا، وہ آ کے کہتے ہیں پردہ اتر گیا تو کیا ہو گیا، اس نے کبھی پردہ پہنا ہی نہیں کہ اس کو پردے کی اہمیت پتا چلے. اس لیے عجیب حالت ہو جایا کرتی ہے. چنانچہ یہ آہستہ آہستہ کام کرتے ہیں، اس کے بعد نسلوں میں اس کے آثار ظاہر ہوا کرتے ہیں. عزیزو یہ قربانیاں اسی لیے دی جاتی ہیں تاکہ اس امت مسلمہ پوری انسانیت کو انسانیت کے راستے پر لگائے. اور کربلا والوں نے جو قربانیاں دی، تاریخ انسانیت میں ایسی کوئی قربانی جو ہے ہمیں نظر نہیں آتی جو کربلا والوں نے پیش کی. حجت خدا اور ان کی نسل ہونے کے باوجود کیسی قربانی پیش کی. عزیزو جب جہاد کربلا کا وقت آتا ہے، ایک مرتبہ جون حبشی غلام ہے جو اصل میں تو حضرت ابو ذر کا غلام تھا، لیکن مولا سید سجاد کو بخش دیا گیا تھا. آخر عمر میں ضعیفی کا عالم ہے، ہاتھ میں کپ کپاہٹ ہے، اور تھر تھراہٹ کی وجہ سے اسلحہ اٹھانے کی بھی ان میں طاقت نہیں، اسلحہ چلانے کی بھی طاقت نہیں. اور حبشہ ملک افریقہ کے رہنے والے. چنانچہ جب جہاد کربلا شروع ہوتا ہے، ایک مرتبہ ہاتھوں کو جوڑ کر مولا حسین کی خدمت میں آتے اور کہتے ہیں مولا یہ تو ہے تو بڑی گستاخی اور بڑی جسارت کہ میرا خون کربلا والوں کے خون کے ساتھ شامل ہو جائے، لیکن بس میری یہی تمنا کہ میرا خون بھی کربلا والوں کے خون کے ساتھ شامل ہو. بس اتنا سننا تھا
ایک مرتبہ مولا حسین نے جون کو اوپر سے نیچے سے غلام کا تصور نہیں ہے, احترام انسانیت ہے. چنانچہ جب مولا حسین نے جون کو اوپر سے نیچے سے دیکھا اور کہا کہ تم تو میرے نانا رسول اللہ کی نشانی ہو, ہمارے بزرگوں کی نشانی, تم نے ہمارے نانا رسول اللہ کا زمانہ دیکھا, ہمارے بابا علی مرتضیٰ کا زمانہ دیکھا, ہمارے بھیا حسن مجتبیٰ کا زمانہ دیکھا, ارے تو اتنی آخر عمر میں میں نہیں چاہتا ہوں کہ تمہیں اتنی زحمت دوں. اس اتنا سننا تھا جون کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو جاری ہو گئے. جون نے بے اختیار کا مولا ہاں آپ کے نام پر تو شہزادہ علی اکبر کو قربان ہونا چاہیے, مولا عباس قمر بنی ہاشم کو قربان ہونا چاہیے, قاسم کو قربان ہونا چاہیے. ارے مجھ جیسے حبشی غلام کو یہ زیب نہیں دیتا کہ جس کا خال کا رنگ کالا ہے, حبشہ کا رہنے والا جس کا حسب نسب معلوم نہیں, جس کے پسینے سے بدبو آیا کرتی, اس کو یہ جسارت زیبا نہیں ہوا کرتی کہ اس کا خون بنی ہاشم کے ساتھ شامل ہے. اسے اتنا سننا تھا حسین کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو جاری ہوئے, گلے سے لگایا کہا جون چچا آپ تو ناراض ہو گئے, جاؤ میں نے تمہیں اجازت بھی دی اور تمہارا خون شہداء کربلا کے ساتھ مل جائے, بنی ہاشم کے ساتھ مل جائے, بنی ہاشم والوں کے لیے فضیلت واقع ہوگا. چنانچہ جون چلے میدان کربلا میں آئے, جیسا جہاد کرنا تھا سو کیا. ایک مرتبہ گھوڑے سے گرتے ہوئے آواز دی, السلام علیکم یا ابا عبداللہ, السلام علیکم ابن رسول اللہ. مولا حسین حبیب ابن مظاہر کو لے کر کے چلے, دیکھا کہ جون ایڑیاں رگڑ رہے, جون کے قریب پہنچے, پہنچنے کے بعد مولا حسین نے اپنا دانا رخسار جون کے رخسار پر رکھ دیا, جون کی آنکھیں کھلی. ایک مرتبہ حبیب کو پکار کر کہا اے حبیب آج میں تم سے افضل ہو گیا, اس لیے کہ فرزند رسول کا رخسار میرے رخسار پر. مولا حسین نے دونوں ہاتھوں کو بلند کیا, کل کا اللہم بیض وجہو وطیب ریحو, پروردگارا اس کے چہرے کو سفید بنا دے اور اس کو پسینے کو خوشبودار بنا دے. تین دن تک جون کا لاشا اسی خوشبو سے مہکتا رہا اور اسی کے ذریعے سے جون کے لاشے کو پہچانا گیا. اس کے بعد دوسرے صحابی آگے بڑھے, سعید ابن جبیر جن کی عمر بھی 95 سال کی ہو چکی تھی, انتہائی ضعیفی کا عالم ہے. مولا حسین ظہر کی نماز جماعت پڑھانا چاہتے ہیں کہ ایک مرتبہ سعید ہاتھوں کو جوڑ کر آگے بڑھے, کہ مولا اگر اجازت ہو تو نماز میں آپ کے آگے کھڑا ہو جاؤں تاکہ آنے والے تیروں کو اپنی بوڑھی پسلیاں پر روک سکوں. ایک مرتبہ مولا نے اجازت دی, اب جو تیر آتا تھا سامنے سے تیر آتا اپنے سینے پر روکتے, دائیں طرف سے تیر آتا بوڑھی پسلی دائیں طرف کی پسلیوں سے روکتے, بائیں طرف سے تیر آتا بائیں طرف کی پسلیوں سے روکتے, اوپر سے تیر آتا اپنا ہاتھ بڑھا کر کے تیر روکتے, سینے پر تیر روکتے, مسلسل تیروں کو اپنے جسم پر کھاتے جا رہے, اللہ سے دعا کرتے کہ پروردگارا مجھے اس وقت تک زندہ رکھنا جب تک حسین کی نماز تمام نہ ہو جائے. چنانچہ جیسے ہی حسین نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, سعید حسین کی گود میں گر پڑے اور ایک جملہ کا حل وفی تو ابن رسول اللہ, اے فرزند رسول میں نے اپنا عہد وفا کیا یا نہیں کیا. اتنا سننا تھا کہ حسین کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, ایک جملہ تھا یا سعید انت امامی فی الجنہ, ارے سعید تم تو اتنے خوش قسمت ہو کہ جنت بھی میرے آگے آگے چل رہے ہو گے. حسین نے کہا ارے تم تو جنت میں بھی میرے آگے آگے چل رہے ہو گے. سعید نے کہا اگر مولا ایسی بات ہے تو میرے تیرے کو سینہ سے نکالیے گا نہیں. کہا کس لیے؟ کہا اس لیے کہ جب آپ کے نانا رسول اللہ کی خدمت میں پہنچوں تو تیر میرے سینے پر پیوست ہو تاکہ میں فخر سے رسول اللہ کو دکھا سکوں.